लाल वाला सब्सक्राइब बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी भी बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। दूसरों को पुकारते हैं उनका अंजाम क्या होगा? अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, उन लोगों की मिसाल जो अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारते हैं, दूसरों से अपनी हाजत रवाई कराते हैं, मजार वाले से या किसी मुर्दे से, किसी पत्थर से, किसी दरख्त से, किसी मूरत से। अल्लाह ताला फरमाता, या अय्युहन्नास, ऐ लोगों, ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु, एक मिसाल तुम्हारे सामने दी जाती है, फस्तमिऊ लहु, उसको बगौर समाअत करो। वो मिसाल ऐसी है, इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबा, जो अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारते हैं, अपनी हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई के लिए दूसरों से इल्तिजा करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबा, जिसको भी पुकारते हैं वो एक मक्खी भी पैदा करने की ताकत नहीं रखते। लन यख़्लुक़ू, अल्लाह ने कहा हरगिज नहीं रख सकते। अल्लाह ने कहा चलो मक्खी बनाना तो दूर की बात है, व इन यस्लुबहुमुज़्ज़ुबाबु शैअन ला यस्तनक़िज़ुहु मिन्हु, अगर मक्खी कोई चीज लेकर के उड़ जाए, कोई चीज लेकर मक्खी भाग जाए, अल्लाह कहता है इन यस्लुबहुमुज़्ज़ुबाबु शैअन, कोई चीज लेकर उड़ जाए, ला यस्तनक़िज़ुहु मिन्हु, तो मक्खी को पकड़ कर वापस वो चीज छीनने पर भी ये लोग कादिर नहीं है, जिनकी ये पूजा कर रहे हैं, जिनके सामने अपनी इल्तिजाएं रख रहे हैं, जिनके सामने अपनी दुआएं कर रहे हैं, वो इतने हकीर हैं, वो इतने हकीर हैं। अल्लाह फरमाता है, ज़ऊफ़त तालिबु वल मतलूब, पुकारने वाला भी कमजोर और जिससे पुकारा जा रहा है वो माबूद भी कमजोर है। जिसको इलाह समझकर, माबूद समझकर, हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझकर पुकारा जा रहा है, अल्लाह कहता है सिर्फ पुकारने वाला ही कमजोर नहीं है, ज़ऊफ़त तालिबु वल मतलूब, पुकारने वाला भी कमजोर है, पुकारने वाला भी फकीर है, जिसको पुकारा जा रहा है वो भी फकीर है, पुकारने वाला भी एक मखलूक है, जिसको पुकारा जा रहा है वो भी एक मखलूक है। मखलूक मखलूक को क्या दे सकता है, फकीर फकीर को क्या देगा? ऐ लोगों, पुकारो उसको जो अंधेरों में भी सुनने वाला है, पुकारो उसको जब सारे वसाइल खत्म हो जाते हैं। अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआ व यक्शिफु सू व यजअलु खुलफा अल-अर्द, कौन है जो तुम्हें बेकरार की दुआ को सुनता है और उसकी बेकरारी को अल्लाह ताला खत्म कर देता है, उसकी अल्लाह ताला परेशानी को खत्म कर देता है। व यजअलुकुम खुलफा अल-अर्द, और कौन है जो जमीन में तुम्हें खलीफा बनाता है। मेरे साथियों, अल्लाह ताला और एक जगह मिसाल दे करके बयान फरमाता है, वल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिही मा यमलिकून मिन क़ितमीर, ऐ मेरे बंदो, अल्लाह के अलावा तुम जिन्हें भी पुकारते हो वो तो किसी चीज के मालिक नहीं, हत्ता के मा यमलिकून मिन क़ितमीर, वो एक छोटी सी कितमीर के भी मालिक नहीं है। कितमीर किसको कहा जाता है मालूम है आपको? कितमीर खजूर, आपने इफ्तारी के वक्त खजूर खाया होगा, आपने देखा होगा खजूर की गुठली जो होती है उसके ऊपर एक सफेद झिल्ली होती है, उसी झिल्ली को कितमीर कहा जाता है। तो वो इतने कमजोर है, वो इतने कमजोर है कि वो एक झिल्ली के भी मालिक नहीं है। जो किसी चीज की मिल्कियत ना रखता हो, भला वो कैसे अता कर सकता है? अल्लाह ताला एक जगह और बयान फरमाता है सराहत के साथ, क्या फरमाता है? वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि ला यख़्लुक़ूना शैअन, अल्लाह के अलावा ये जिन्हें भी पुकारते हैं
لا یخلقون شیئا، کسی چیز کو پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، وہم یخلقون، بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں، یعنی وہ خود مخلوق ہے۔ اللہ یہ کہتا ہے اے میرے بندو، جو خود پیدا کیے گئے ہوں، جو خود مخلوق ہوں، وہ دوسروں کی حاجت روائی نہیں کر سکتا ہے۔ جس کو کسی نے پیدا نہ کیا ہو، جس کی کوئی اولاد نہ ہو، جس سے کوئی اولاد نہ ہو، جو یکتا ہو، جو اکیلا ہو، جو تنے تنہا ہو، جسے کسی چیز کی حاجت و ضرورت نہ ہو، وہی تمہاری دعائیں سن سکتا ہے، وہی تمہاری فریادیں سن سکتا ہے، وہی تمہاری حاجت روائی کر سکتا ہے، وہی تمہاری مشکل کشائی کر سکتا ہے۔ والذین يدعون من دون اللہ لا يخلقون شیئا، کہہ کر فرمایا وہم یخلقون، یہ کسی چیز کو پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، وہم یخلقون، یہ خود پیدا کیے گئے ہیں، اموات، اور جن کو بھی تم پکار رہے ہو، چاہے قبر والے کو یا مورت والے کو، کسی کو بھی پکار دو، اللہ کہتا اموات، یہ مردے ہیں، غیر احیاء، یہ زندہ نہیں، وانہیں تو یہ بھی پتا نہیں، وما یشعرون ایان یبعثون، انہیں تو یہ بھی پتا نہیں کہ قیامت کے دن کب اٹھائے جائیں گے، وما یشعرون ایان یبعثون، انہیں تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے، یعنی کب قیامت قائم ہوگی، انہیں اس بات کا بھی شعور نہیں ہے۔ ایک جگہ اللہ نے کہا ان تدعوہم لا يسمعوا دعاکم، اللہ کے علاوہ تم دوسروں کو پکارتے ہو، دوسروں کو پکارو گے، لا يسمعوا دعاکم، وہ تمہاری دعا کو سن نہیں سکتے، سن نہیں سکتے تمہاری دعا کو، ان تدعوہم لا يسمعوا دعاکم ولو سمعوا، اور اللہ فرماتا اگر سن بھی لیں، مستجابوا لکم، تو جواب دینے کی قدرت نہیں رکھتے، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے۔ جب اللہ پوچھے گا اے بتا، اے فلاں بتا تم نے کیا کہا تھا اپنی قوم کے لوگوں سے کہ میری پوجا کرو، وہ انکار کر دیں گے، اے میرے پروردگار تو پاک ہے، میں ایسا کیسے کہہ سکتا ہوں، انہوں نے تو زبردستی مجھے معبود بنا دیا تھا، زبردستی یہ لوگ میری پوجا پرستش کر رہے تھے۔ اللہ نے کہہ دیا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، قیامت کے دن ان کے شرک کا وہ انکار کر دیں گے کہ میں نے نہیں کہا تھا، اللہ یہ خود میرے دربار میں آ کر سجدے کیا کرتے تھے اور اپنی دعائیں کیا کرتے تھے، تو خود یہ لوگ ان کا ایک جگہ اللہ نے فرمایا اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، آپ مردے کو نہیں سنا سکتے، وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاء، اور بہروں کو بھی نہیں سنا سکتے۔ کیا مطلب؟ جب کہہ دیا گیا مردے نہیں سن سکتے تو پھر بہروں کو نہیں سنا سکتے، یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ یہ بتانا چاہتا ہے اے میرے بندو، کچھ تو ہوش کے ناخن لو، کچھ تو عقل سے کام لو، جس کی ہم نے ایک طاقت چھینی ہے، سننے کی طاقت، بہرا صرف سن نہیں سکتا ہے، آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے، زبان سے بول سکتا ہے، پیروں سے چل سکتا ہے، ہاتھوں سے پکڑ سکتا ہے، دل و دماغ سے سوچ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے، صرف سن نہیں سکتا۔ اللہ کہتا ہے جس کی ایک طاقت ہم نے چھین لی، اس کو جب آپ سنا نہیں سکتے، جس کو ہم نے باقاعدہ موت دے دی ہے، آپ اس کو کیسے سنائیں گے جس کی ساری طاقتیں ہم نے سلب کر لی ہیں؟ جو آدمی مردہ ہو جاتا ہے، جس کو موت واقع ہو جاتی ہے، اس کی تو ساری طاقتیں چھن جاتی ہیں، وہ بھلا کیسے حاجت روائی اور مشکل کشائی کرے گا؟ تو میرے بھائیوں، دعا کے آداب و شرائط نہیں ہے کہ آدمی اللہ سے دعا کرے، کسی مردے کا وسیلہ دعاؤں میں نہ لے، جس طریقے سے اللہ نے کہا ان کو تم پکارتے ہو، ان کا وسیلہ بناتے ہو، ان کو تو یہ بھی معلوم ہے وما یشعرون ایان یبعثون، ان کو یہ بھی معلوم نہیں کہ یہ اٹھائے کب جائے۔ دیکھ رہے ہیں؟ ہاں کچھ جائز وسیلے ہیں، کچھ جائز وسیلے ہیں کہ اپنی دعاؤں میں انہیں وسیلہ بنا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ تعالیٰ کی صفات کا اظہار کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کو ملحوظ رکھتے ہوئے آدمی دعا کرے یا اللہ تو غفار ہے، تو گناہوں کو بہت زیادہ معاف کرنے والا، میرے گناہوں کو تو معاف فرما دے، یا اللہ، یعنی اللہ کی صفات کا وہ حوالہ دے، یا اللہ تو رزاق
رزاق ہے، یا اللہ میری روزی اللہ پوری کر دے، یا اللہ مجھے روزی دے دے، یا اللہ میری روزی پوری کر دے۔ اس طرح اللہ کی صفات کا حوالہ دے کر کے آدمی وسیلہ بنا کر کے دعا کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے نیک آدمی کو آپ وسیلہ بنا